अस्सलाम वालेकुम। सोच 360 के प्लेटफॉर्म से हारिस सईद आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर। तकरीबन मुझे वीडियोस बनाते हुए साल हो गया और जब मैंने ये शुरू किया था तो उसमें मैंने स्मोक के टॉपिक को जो है ना ख़ास तौर पे एक उसके लिए वीडियो बनाई थी। तब भी मैंने कहा था, अब मैं दोबारा कह रहा हूँ, शायद अब लोगों की आंखें खुलना शुरू हुई हैं, लेकिन हालात अभी भी बुरे हैं। रियलाइजेशन उस तरह की नहीं है जिस तरह की होनी चाहिए। ऑफ कोर्स रियलाइजेशन नहीं थी तो यहाँ तक हम पहुँचे। अगर रियलाइजेशन होती तो ये हालात ना होते। मैंने तब भी कहा था, मैं दोबारा कह देता हूँ कि इस ख़ास तौर पे पंजाब में स्मोक की वजह जो है उसकी मेन रीज़न मुस्लिम लीग नून है। अब अव्वल तो ये कि आप लोग जो मेरे देखते हैं वीलॉग, उन्हें पता होगा कि मैं बड़ा एंटी इमरान हूँ। मेरे एक सियासी पोजीशन है, एक मेरी सोच है और विद फैक्ट्स है। ये नहीं है कि मैं अपने कुछ जज्बात का इज़हार सिर्फ पसंद नापसंद की बेस पे करता हूँ, मैं फैक्ट्स की बेस पे करता हूँ। इसी वजह से मैं आज आपको ये बता रहा हूँ कि इस स्मोक का जो सारा मलबा है वो मुस्लिम नून पे जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस वजह से जाता है। देखिए, पंजाब एक बहुत बड़ा सूबा है, उसकी बहुत ज़्यादा आबादी है। आबादी का मतलब ये है कि उसके हर इंच पे जो प्रेशर है वो बाकी सूबों की निस्बत ज़्यादा है, और हर इंच पे जो एक बंदा भी अगर आबाद है, या हर फुट पे, या हर एक सर्टन स्क्वायर किलोमीटर पे जितने बंदे हैं वो ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं इन्वायरमेंट को, वो ज़्यादा रिसोर्सेज कंज्यूम कर रहे हैं। इस वजह से धरती के ऊपर आ जाता है प्रेशर। अब हुआ क्या है? अब हुआ ये है कि मुस्लिम लीग नून इतने अरसे से पंजाब में इक़्तिदार में है। बीच में तो वो मेरे ख्याल में 3.5 साल वो बेचारे उस्मान बुज़दार को मिली थी, उसको तो मेरे ख्याल में इन चीज़ों का पता भी नहीं है, इन्वायरमेंट क्या होती है, स्मोक क्या होती है। वो तो बेचारा बस अंगूठा छाप किस्म का बंदा था। एनीहाउ, तो इतने साल हुकूमत मिली है और इन्होंने क्या किया है? तख्ते लाहौर को मजबूत करके अपनी हुकूमत को बचाने की ज़्यादा कोशिश की है। इन्होंने अक्लमंदी से सूबे में जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होती है ऑफ रिसोर्सेज वो नहीं की। देखें, 4 चीज़ें एक इंसान की ज़िंदगी में, ख़ास तौर पे आजकल के इंसानों की ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मैं 1 to 4 बताऊंगा और जो 1 पे होगा सबसे ज़्यादा अहम होगा। आपकी सेहत, आपका रोज़गार, आपकी तालीम, और पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये अदालत के मसले मसाइल। अब हुआ क्या है, सारी चीज़ें आपकी लाहौर में मौजूद हैं। आपकी हाई कोर्ट यहाँ पे मौजूद है। हाई कोर्ट के चुन्नी मुन्नी बेंच दूसरे बड़े शहरों में है, मुल्तान में है, फैसलाबाद में है, रावलपिंडी में है। आपकी सेहत सारी लाहौर में मौजूद है। ज़रा से हाथ से केस जाता है, लाहौर ले जाओ, ठीक हो गया। आपका रोज़गार सारा लाहौर में मौजूद है। आप इस वक्त अगर लाहौरियों की और जो इर्द गिर्द के लोग शहरों से और गाँव से आए हुए हैं उनका तनासुब देखने, तो मेरे ख्याल लाहौरी, तो जो लाहौरी मैं उन्हें कहूँगा जो 100 साल या इससे ज़्यादा अरसे से यहाँ पे रह रहे, तो शायद 2-3% हो, इससे ज़्यादा होगा ही नहीं। बाकी तो इतना ज़्यादा जो है बर्डन है इस शहर पे, वो सबको संभाल रहा है, तो पटाखा तो बजना ही बजना है। फिर उसके बाद आपकी तालीम आ जाती है। तालीम के लिए भी लाहौर बच गया है। बाकी शहरों में कौन से ऐसे हैं? बहुत कम है। मैं ये नहीं कहूँगा कि हैं नहीं, पर बहुत कम है। फिर आ जाते हैं वही अदलिया वाला जो मैंने आपको बताया है। मैंने उस वीडियो में भी कहा था, मैं दोबारा आपको बताता हूँ। तब तो जाहिर सी बात है, बिल्कुल नया चैनल शुरू किया था, व्यूअरशिप बहुत कम थी। अब जाहिर से अल्लाह का शुक्र है व्यूअरशिप बढ़ रही है, तो लोग ज़्यादा देख रहे हैं, तो लोग शायद इस चीज़ को समझ लें कि चीज़ों को हॉरिजॉन्टली बढ़ाएं। हमारे यहाँ पे यूरोप और अमेरिका की मिसालें दे के हम वर्टिकली चीज़ों को बढ़ा रहे हैं, बिल्डिंग्स बड़ी बड़ी बना रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूट करें। 10 से 15 आपके ऐसे शहर होने चाहिए जो आइडियल होने चाहिए, जिसमें ये जो फैसिलिटीज़ लाहौर में हैं ये उनमें मौजूद होनी चाहिए, ताकि इर्द गिर्द के लोग वहाँ पे जाएं, ना कि पूरे पंजाब से लाहौर में आ जाएं। ऑफ कोर्स पंजाब ने पहले पूरे मुल्क का बर्डन भी बर्दाश्त करना है। आपका यहाँ पे पठान बहुत है जो KPK में होना चाहिए, क्योंकि KPK में तो बहुत आला तरक्की हुई है ना इस दौरे हुकूमत में खान साहब की, वहाँ पे होनी चाहिए। लेकिन वहाँ पे पठान नहीं रोज़गार कमाता, यहाँ पे आता है। मैं अभी वो कोई बुराई के सेंस पे बात नहीं कर रहा पठानों के लिए,
میں ایک فیکچول بات کر رہا ہوں کہ پٹھان جہاں پہ آ کے کماتا ہے وہ بھی برڈن لینا ہے. اب وہ بھی پنجاب میں جب آئے گا تو وہ لاہور کا رخ کرے گا, جیسے پٹھان کراچی میں زیادہ ہے. اسی طرح آپ نے 10 سے, جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ 10 سے 15 شہر ایسے بنانے جس میں یہاں پہ ویسی فیسلٹیز ہوں جیسے لاہور میں. ادروائز لاہور پورا پھٹنے کو تیار ہے. پچھلے سال جو میں نے ویڈیو بنائی تھی وہ بالکل سچ ثابت ہوئی ہے کہ آج جو حال ہوا ہے, یہ اس طرح زندگی چلے گی کہ آپ لاک ڈاؤن لگاتے پھریں گے ہر چیز پہ. آپ نے پورا زرعی زمین لاہور کی برباد کر کے رکھ دی ہے سوسائٹیاں بنا بنا کے. اور اگر سوسائٹیاں بھی بنانی ہیں تو کسی چج کے طریقے سے بنائیں کہ اتنا گرینری کا تناسب ہونا چاہیے. ہر کوئی لاہور کی بتیاں دیکھنے کے لیے آتا ہے. وہ ٹھیک بات ہے, ایک نیچرل فیکٹر ہے, ایک انسانی جبلت ہے. جس طرح آپ کہہ لیں کہ پورا پاکستان کے لوگ یا شہروں کے لوگ بھی امریکہ کی بتیاں دیکھنے کے لیے وہاں پہ چلے جاتے ہیں, تو ہاں جو گاؤں کے ہیں وہ لاہور کی بتیاں دیکھنے کے لیے آئیں گے. تو آپ کیوں اتنا برڈن ڈال رہے ہیں؟ یہ چیز لاک ڈاؤن سے وقتی طور پہ ہو جائے گا. لاک ڈاؤن سے چیزیں نہیں رکنی. کیا فصلیں انڈیا میں پہلے نہیں جلائی جا رہی تھیں؟ جلائی جا رہی تھی, پر وہ پہلے برداشت ہو رہی تھیں. اس کا ایفیکٹ برداشت ہم کر رہے تھے, لیکن اب برداشت سے باہر ہو چکا ہوا ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ گرمی میں یہ جو پولوشن ہے یہ چلی جاتی ہے اور سردیوں میں آتی ہے؟ یہ نہیں بتائیں گے کبھی بھی. اصل میں ہوتا کیا ہے, کنڈینس ہو جاتی ہے. یہ پولوشن کنڈینس ہو کے آپ کو نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. گرمیوں میں انکریز ان ٹیمپریچر کی وجہ سے یہ چیزیں نظر نہیں آتی. وہ پولوشن کا لیول وہی ہوتا ہے, وہ پھر ادھر ادھر جلدی سپریڈ ہو جاتی ہے, تو ایئر کوالٹی انڈیکس بھی آپ کا ریڈیوس ہو جاتا ہے. لیکن پولوشن اسی طرح نکل رہی ہوتی ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ فرسٹ سٹیپ یہ ہے کہ آپ الیکٹرک موڈ پہ جائیں. یہ جو الیکٹرک آپ کی گاڑیاں, موٹر سائیکل وغیرہ, ان چیزوں پہ جائیں. وہ ایک علیحدہ بات ہے, وہ ایک بحث کے قابل ہے کہ وہ فاسل فیول سے ہی ہوتا ہے. اس کے لیے آپ ہائیڈرو پاور سے الیکٹریسٹی جنریٹ کریں. اور سب سے بڑی بات, یہ ٹاور کھڑے کرنے کی بجائے جو ہے سپریڈ کریں. دیکھیں, ایک 20 منزلہ بلڈنگ کے اوپر جو ہے فیسلٹیز درکار جو ہوتی ہیں نا دینے کے لیے, پانی, گیس تو چلیں اوپر ہوا میں جاتی ہے, اس کو پانی پہنچانا اور اس کی ساری مینٹیننس وغیرہ وہ زیادہ کاسٹلی ہوتی ہے, رادر کہ 20 چھوٹے ایک منزلہ کے جو ہیں وہ عمارتیں ہوں. آپ کے پاس بہت زمین ہے, اگر پراپرلی اس کو یوٹیلائز کریں. تختے لاہور پہ نہ رہیں. میں نے تب بھی ریکویسٹ کی تھی, اب بھی دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں. یہ تختے لاہور کا کانسیپٹ لے ڈوبے گا لاہور کوئی. آپ جو چھپ کے بھی اندر بیٹھے ہوئے ہیں نا, سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس سے بچ جائیں گے, یہ نہیں بچیں گے. کب تک بھاگیں گے؟ 1000 تک جو ہے AQI پہنچ رہا ہے. آپ کیا چاہ رہے ہیں 2000 تک کا پہنچے تب ہم پھر کچھ کریں؟ بہتر یہ ہے کہ ابھی سے وہی میں جو بات کر رہا ہوں نا, گو کہ کچھ کام ہوا ہے لیکن ابھی بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے. سپریڈ کریں, چیزوں کو سپریڈ کریں. جب تک یہ نہیں کریں گے لوگ یہاں پہ آئیں گے. دیکھیں, مجبوری بھی ہے, روزگار حاصل کرنا ہی کرنا ہے. جدھر ترقیاں ہوں گی ادھر روزگار کے لیے لوگ آئیں گے. مجھے آج بھی یاد ہے جب جیل روڈ کھلی کی تھی, ویرانی لگتی تھی. آج جیل روڈ پہ آپ جو ہے لاہور کے وہ نہیں جا سکتے, اتنا رش ہوتا ہے. تو آپ ترقیاں کر رہے ہیں, آپ نئے یہاں پہ منصوبے لا رہے ہیں, تو واٹ ڈو یو تھنک ان منصوبوں کے لیے کیا لوگ جاب کے لیے نہیں آئیں گے؟ آئیں گے, ریسورسز کنزیوم کریں گے. پانی کئی فٹ 100 فٹ نیچے جا چکا ہوا ہے. جو پانی ہم گھروں میں آرام سے نلکوں سے پی لیتے تھے, آج ہمیں واٹر فلٹر کی لائنوں میں جا کے لگنا پڑتا ہے. یہ اصل میں انسان کی بے وقوفی ہے جو اسے سمجھ نہیں آتی. گرمیوں میں ہم گاڑی کی چھاؤں کے لیے درخت ڈھونڈتے ہیں, لیکن اپنے گھر کے آگے درخت فوراً کٹوا دیتے ہیں کہ جی اس کی جڑیں تنگ کر رہی ہیں, اس سے گندگی مچ رہی ہے. بے وقوفی. میں نے ایک ویڈیو میں, مجھے آج بھی یاد ہے, میں نے کہا تھا کہ انسان جب بے وقوفی کرتا ہے نا تو وہ پھر اس کا ایکٹ ہی بے وقوفانہ ہوتا ہے. جس معاشرے میں لوگ اس طرح کے بے وقوف ہوتے ہیں, جو کہ پاکستان ہے,
انہوں نے گرینری نہیں رکھنی, انہوں نے پولوشن مچانی ہے, انہوں نے پانی ضائع کرنا ہے. تو یہ چیزیں کولیکٹیو ایفرٹ سے اور انڈیویجول ایفرٹ سے ہوگی. ہمارے یہاں پہ بڑی آسانی سے گورنمنٹ کو بلیم کرتے ہیں. یہ گورنمنٹ کو صرف بلیم کرنا بند کریں, اپنے گھروں میں پانی بچائیں, اپنے پولوشن کم مچائیں. گرینری اگر آپ بڑھا نہیں سکتے تو ایٹ لیسٹ ختم نہ کریں. گو کہ بڑھا سکتے ہیں, پودے شودے لگائیں, بیلیں لگائیں اپنے گھروں میں. لازمی بات نہیں ہوتا کہ تعریفیں وہاں پہ جا کے کریں جن سوسائٹیوں میں بڑی اچھی گرینری ہوتی ہے, او جی کتنی اچھی, آپ اپنے گھروں میں بھی لگا سکتے ہیں. اور یہ بڑی ایگزامپلس ہیں. صرف سوچ آپ کو درکار ہوتی ہے کہ بہتر طریقے سے آپ زندگی گزار سکیں, اور گورنمنٹ کے لیول پہ بہت کرنے کو درکار ہے. میں پھر یہ ویڈیو کر رہا ہوں, اب مجھے نہیں پتا زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر بھی میں کروں گا. مجھے تو نہیں لگتا کہ نیکسٹ ایئر اسموک ختم ہوگی, کیونکہ حرکتیں تو ہماری اس طرح درست ہو نہیں رہی. ویسے بھی جس طرح مریم اورنگزیب نے کہا تھا کہ اس کو کوئی 8-10 سال لگتے ہیں اگر اس کو بہتر بھی کرنا ہے. جلدی بھی ہو سکتی ہے, اٹس اونلی ڈپینڈ کہ ہم کیا کام کرتے ہیں. مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا اسموک کے بارے میں کیا خیال ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.